جناب مقصود عالم صاحب کینیڈا، السلام علیکم۔ آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ۔ آپ کا سوال موصول ہے، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ شب برات کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، براہ کرم حدیث سے بتائیے۔ نیز یہ شب متنازع کیوں ہے؟ محترم مقصود عالم صاحب، زبردستی اگر کوئی آدمی کسی متنازع بنا لے تو اس کا کیا علاج؟ یہ تو بالکل ایسی بات ہے جیسے بعض لوگ اللہ تعالیٰ پر بلیو نہیں کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بلیو نہیں کرتے، تو انہوں نے تو اللہ اور اس کے رسول کی ذات کو متنازع بنا دیا۔ تو ایسے لوگ اگر اس شب کو متنازع بنائے تو اس میں کیا عجب اور کیا تعجب کی بات؟ بہرحال ہم اپنے سوال جو آپ نے کیا اس کے جواب کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ دیکھیے اصل مسئلہ کیا ہے، ماہ شعبان کی 15ویں رات کو شب برات کہا جاتا ہے۔ شب کے معنی رات اور برات کے معنی بری ہونے اور قطع تعلق کرنے کے ہیں۔ چونکہ اس رات مسلمان توبہ کر کے گناہوں سے قطع تعلق کرتے ہیں اور اللہ تعالی کی رحمت سے بے شمار مسلمان جہنم سے نجات پاتے ہیں، اس لیے اس رات کو شب برات کہتے ہیں۔ اس رات کو لیلۃ المبارکہ یعنی برکتوں والی رات بھی کہا گیا، اور اس کو یہ بھی کہتے ہیں کہ تقسیم امور کی رات۔ لیلۃ الرحمت بھی کہا گیا، یعنی رحمت نازل ہونے والی رات۔ جلیل القدر تابعی حضرت عطا بن یسار رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر کے بعد شعبان کی 15ویں شب افضل، 15ویں شب سے افضل کوئی رات نہیں، جیسا کہ یہ قول ان کا لطائف المعارف صفحہ نمبر 145 پر موجود ہے۔ اسی طریقے سے مسلمانوں کے لیے زمین میں دو عیدیں ہیں اور فرشتوں کے لیے آسمان میں دو عیدیں، شب برات دوسری اور شب قدر۔ جس طرح مومنوں کی عیدیں عید الفطر عید الاضحیٰ ہیں، تو فرشتوں کی عیدیں رات کو اس لیے ہیں کہ وہ رات کو سوتے نہیں، جبکہ آدمی رات کو سوتے ہیں، اس لیے ان کی عیدیں دن کو ہیں۔ یعنی یہ عیدیں جو ہم دن میں مناتے ہیں، تو فرشتوں کی بھی دو عیدیں ہیں جو آسمان پر مناتے ہیں، وہ اور وہ شب قدر اور شب برات۔ قرآن مجید فرقان حمید سورہ الدخان، آپ ملاحظہ فرمائیے، 2 سے 4 تک کی آیت، اس کا ترجمہ ملاحظہ فرما لیجئے گا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوا، قسم ہے اس روشن کتابی کے، بے شک ہم نے اسے برکت والی رات میں اتارا، بے شک ہم ڈر سنانے والے ہیں، اس میں بانٹ دیا جاتا ہر حکمت والا کام۔ تو اس کا ترجمہ پڑھ لیجئے گا، ابتدائی آیتیں یہی ہیں۔ اس رات سے مراد شب قدر ہے یا شب برات ہے، جیسا کہ خزان العرفان میں حضرت سعد الافاضل مفتی نعیم الدین صاحب مراد آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ نے لکھا۔ اگر مزید تفصیل اگر آپ معلوم کرنا چاہیں تو بر صغیر قاضی محدث حضرت علامہ شیخ محقق شاہ عبدالحق محدی دہلوی کی کتاب ما ثبت من السنۃ ملاحظہ فرمائی، اس میں پورا شعبان کا باب ہے اور گویا شب برات کی پوری تفصیل کو شیخ محقق نے وہاں بیان کر دیا۔ اب آئیے اس سلسلے میں ہم ایک حدیث بھی آپ کو سنا دیتے ہیں۔ یہ حدیث جسے ہم بیان کر رہے ہیں مشکات شریف پہلی جلد اور صفحہ نمبر 277 پر ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم جانتی ہو کہ شعبان کی 15ویں شب میں کیا ہوتا ہے؟ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرمائیے۔ ارشاد ہوا کہ آئندہ سال میں جتنے بھی پیدا ہونے والے ہوتے ہیں وہ سب اس شب میں لکھ دیے جاتے ہیں، اور جتنے لوگ آئندہ سال مرنے والے ہوتے ہیں وہ بھی اسی رات میں لکھ دیے جاتے ہیں، اور اس رات میں لوگوں کے سال بھر کے اعمال اٹھائے جاتے ہیں، اور اس رات میں لوگوں کا مقررہ رزق جو ہے وہ بھی اتارا جاتا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ شب برات مسلمانوں میں ایک عرصے سے منائی جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سے ثبوت مل سکتے ہیں۔ اگر آپ جاننا چاہیں تو ہم نے اس پر ایک پوری کتاب لکھی جس کا نام ہم نے رکھا مبارک راتیں، اور اس میں قرآن کی آیت کئی حوالے اور احادیث سے اپنے اس موقف کو ظاہر کیا ہے کہ شب برات جو مسلمانوں میں منائی جاتی ہے، ایک مسلمانوں کا یہ تہوار ہے اور برکت کے لیے اس کو منانا بے انتہا